बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 25 जनवरी 2024 रोज़ जुमेरात और 13 रजब मुताबिक 1445 हिजरी। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के हलमा बदलती हुई सूरत हाल पर नज़र रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। चीन में कोविस यूनिवर्सिटी के ज़ेर एहतमाम एंटरप्रेन्योरशिप बूट कैंप का इख्तिताम। सऊदी अरब की किंग अब्दुल्ला साइंस एंड टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी कोविस ने चीनी शहर शेंजन में शेन टेक कैंप का 15 रोज़ा प्रोग्राम मुकम्मल किया। 4 से 18 जनवरी तक जारी रहने वाले प्रोग्राम का इनेकाद कोविस ने शेन टेक कैंप का अहतमाम शेंजन इनोवा एक्स अकेडमी के ताउन से किया। इसमें ग्रेजुएट तलबा 45 नई स्टार्टअप कंपनियों के बानी और मुनफरद कारोबार में दिलचस्पी रखने वाले सऊदियों के ग्रुप ने शिरकत की। गजा की सूरत हाल धमाका खेज है। सऊदी अरब का अक़वाम मुत्तहिदा के मुबाहसे में इंतबा। सऊदी अरब के नायब वज़ीर ख़ारजा इंजीनियर वलीद अल खलीजी ने न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में मशरक़ वस्ती की सूरत हाल पर ओपन डिस्कशन में शिरकत की। उन्होंने इजलास में वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फ़रहान की नियाबत की। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक इजलास में खिताब में उन्होंने कहा कि इसराइल के मुसलसल जारखाना हमलों, वसी पैमाने पर अंधाधुंध बमबारी से गजा की सूरत हाल बहुत ख़तरनाक है। कशीदगी बढ़ती जा रही है। इसराइली जारहियत के बायस मुतासरीन की तादाद में मुसलसल इजाफा हो रहा है। उन्होंने सऊदी अरब का मौक़िफ़ पेश करते हुए कहा कि गजा में निहत्ते शहरियों की हलाकतें बंद कराने के लिए फ़ौरी ठोस इक़दाम करने की ज़रूरत पर जोर दिया गया। जद्दा में पहले सऊदी इंडियन फेस्टिवल का इनेकाद। पहला सऊदी इंडिया फेस्टिवल हाल ही में जद्दा के कौंसलेट जनरल ऑफ इंडिया और जो गडोल ग्लोबल इनिशिएटिव के दरमियान एक माहदे के हिस्से के तहत मुनक़्क़द किया गया। अरब न्यूज़ के मुताबिक सऊदी इंडिया दोस्ती का जश्न मनाने के लिए तकरीबन 5000 लोगों ने शिरकत की, जिसमें मुमताज़ सऊदी शहरी भी शामिल थे। सऊदी अरब के इंडिया के दरमियान सफारती ताल्लुकात 1947 में कायम हुए थे और दोनों मुल्कों ने 2022 में सफारती ताल्लुकात के 75 साल मुकम्मल होने का जश्न भी मनाया था। जद्दा के इंटरनेशनल इंडियन स्कूल के ऑडिटोरियम में एक सकाफती फेस्टिवल में सऊदी और इंडियन फनकारों ने अपनी परफॉर्मेंस दी। जद्दा में तैनात इंडियन कौंसल जनरल मोहम्मद शाहिद आलम ने अपने खिताब में कहा कि सऊदी और इंडियन नौजवानों को नई नस्ल को दोनों मुल्कों की मुश्तरका जो तारीख़ है और सकाफत के बारे में जानना चाहिए। शाहिद आलम ने कहा, मैं एक इंडियन के तौर पर इन ख़ास रिश्तों और बंधन पर फ़ख्र महसूस करता हूँ जो हमारे तमाम रिश्तों की बुनियाद के तौर पर काम करते हैं। एक्स नामी मर्ज़ ज़्यादा ख़तरनाक नहीं। सऊदी वज़ारत सेहत। सऊदी वज़ारत सेहत ने मुकामी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों से कहा कि एक्स नामी मुस्तकबिल के मर्ज़ से तशवीश में मुब्तला ना हों। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक वज़ारत सेहत ने बयान में कहा कि एक्स बीमारी इस कदर ख़तरनाक नहीं जितना आलमी इदारा सेहत के बयान से महसूस होता है। वज़ारत सेहत ने कहा कि आलमी इदारा सेहत का बयान फ़र्ज़ी मंजरनामे और तख़य्युलाती सूरत हाल पर मुश्तमिल है। ये मर्ज़ हकीकत में इतना ख़तरनाक नहीं जितना आलमी इदारा सेहत के बयान से लगता है। बयान में कहा गया, इस तरह की खबर हर साल जारी की जाती है। वज़ारत सेहत अनजाने अमराज से निपटने के लिए पूरी तरह से तैयार रहती है और हर तरह की सूरत हाल पर मुसलसल नज़र रखती है। वज़ारत सेहत ने कहा कि आलमी इदारा सेहत और माहिरीन सेहत गुज़श्ता अशरों के दौरान जो बयानात देते रहे हैं उनका मकसद ये है कि दुनिया भर के मुल्क अपने यहाँ सेहत के निज़ाम को बेहतर बनाएं, वबाई सूरत हाल पर नज़र रखें और उनसे निपटने के लिए मौसर इंतज़ामात का अहतमाम करें। वज़ारत सेहत ने कहा, हर साल इंतबाह के इजरा का मकसद ये पैगाम देना है कि दुनिया भर के इंसान यके बाद दीगरे वबाओं से दोचार हो सकते हैं क्योंकि हम सब जरासीम और बड़ी तादाद में वायरस ज़दा माहौल में ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। जरासीम अपना रंग रूप बदलते रहते हैं जिसकी वजह से मुख्तलिफ़ किस्म की वबाओं की पेशगी इतला देना मुश्किल है। मुस्तकबिल में रूनमा हो सकने वाले अनजाने मर्ज़ को एक्स का नाम इसी सिलसिले में दिया गया है। वज़ारत सेहत ने कहा, मुख्तलिफ़ वायरस और जरासीम कुदरती निज़ाम का हिस्सा हैं। अनजाने असबाब के तहत ये जरासीम कुदरती रुकावटों को अबूर करके इंसानों को लग जाते हैं। न्योम में ज़ारदून स्पेशल रिजॉर्ट के क़याम का ऐलान। सऊदी अरब में न्योम के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने ज़ारदून स्पेशल रिजॉर्ट के कैंप का ऐलान कर दिया। यह माहौलियाती सियाहती का जो है वो नया फ्रंट होगा। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक ज़ारदून न्योम का जदीद तरीन सी फ्रंट बनेगा। इसका डिज़ाइन दिलकश कुदरती हुस्न और मौजूदा दौर की लग्जरी सहूलतों से आरास्ता होगा। ज़ारदून न्योम के पूरे इलाके में ज़ेर तकमील मनसूबों से अटैच होगा। ज़ारदून रिजॉर्ट खलीज उक़बा के साहिल पर फ़िरोज़ी रंग के पानी के दिलकश मनाजिर से लुत्फ़ उठाने का
موقع دے گا۔ اس کے تحت 4 انتہائی لگژری عمارتیں بنائی جائیں گی جو آس پاس کے قدرتی مناظر کو اپنے اندر سمیٹ لیں گی۔ زاردون ریزورٹ لگژری ٹورسٹ کے لیے ایک موقع فراہم کرے گا۔ نیوم کا نیا فرنٹ 4 مربع کلومیٹر کے رقبے پر پھیلا ہوگا۔ عالمی دفاعی نمائش آئندہ ماہ ریاض میں ہوگی۔ سعودی عرب کے شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی سرپرستی میں عالمی دفاعی نمائش 2024 کا دوسرا ایڈیشن فروری میں ریاض میں منعقد کیا جائے گا۔ وزارت دفاع کے ٹوئٹر اکاؤنٹ پر اس حوالے سے بتایا گیا کہ نمائش 4 فروری سے شروع ہوگی جو 8 فروری تک جاری رہے گی۔ نمائش وزارت دفاع کے زیر اہتمام ہوگی۔ مدینہ منورہ میں 97.9 ملین کلو گرام کھجوروں کی پیداوار۔ مدینہ منورہ میں گزشتہ سال 97.9 ملین کلو گرام کھجور کی پیداوار ہوئی جس کی مجموعی مالیت 94 کروڑ 85 لاکھ ریال سے زیادہ ہے۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق مدینہ منورہ کے 26,000 باغات سے 28 سے زیادہ قسم کی کھجوریں پیدا ہوتی ہیں۔ وزارت زراعت نے کہا کہ سب سے زیادہ عجوہ کی پیداوار ہوئی جو 20.7 ملین کلو سے زیادہ ہے۔ دوسرے نمبر پر صفاوی کھجور کی پیداوار ہوئی جس کا حجم 55 لاکھ کلو سے زیادہ رہا۔ اسی طرح سگائی اور برنی کا مجموعی حجم 6.3 ملین کلو گرام جبکہ بروہی، مبروم، مجذور اور امبر کھجوروں کی پیداوار 6.2 ملین کلو گرام رہی۔ وزارت نے کہا کھجوروں کے تمام باغات کی 24 گھنٹے نگرانی ہوتی ہے جبکہ ماہرین کی ٹیمیں کھجوروں کے معیار کا جائزہ لیتے رہتے ہیں۔ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بچھائے گئے 25,000 قالین جنہیں روزانہ صاف اور معطر کیا جاتا ہے۔ حرمین شریفین کی دیکھ بھال کے ذمہ دار جنرل اتھارٹی نے مسجد نبوی میں نمازیوں کی آسانی اور آرام کے لیے بیش قیمت اور سکون بخش 25,000 قالین بچھائے ہیں۔ ان قالینوں کو روزانہ کی بنیاد پر صفائی اور انہیں معطر کرنے کے عمل سے گزارا جاتا ہے۔ اتھارٹی کے کارپیٹ ڈپارٹمنٹ کے مطابق مسجد نبوی، اس کی چھت اور اس کے صحنوں میں 25,000 سے زیادہ جو قالین ہیں وہ بچھائے گئے ہیں۔ ان پر روزانہ جو پرفیوم ہے اس کا چھڑکاؤ کرنے کے ساتھ ساتھ ان میں جراثیم کش سپرے بھی کیا جاتا ہے۔ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں بچھائے گئے قالین مضبوطی اور موٹائی میں اپنی مثال آپ ہیں۔ جدہ میں ورلڈ الیکٹرک سپیڈ بوٹ چیمپئن شپ کا انعقاد ہوگا۔ سعودی عرب کے ساحلی شہر جدہ میں ورلڈ الیکٹرک سپیڈ بوٹ چیمپئن شپ کا انعقاد ہوگا۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق چیمپئن شپ جدہ فرنٹ اوبھر میں 2 اور 3 فروری کو ہوگی۔ چیمپئن شپ میں 8 بین الاقوامی ٹیموں سے تعلق رکھنے والے 16 افراد شرکت کریں گے۔ شرکت کرنے والی ٹیمیں اسپورٹس کے میدان میں نامور کھلاڑیوں کی ملکیت ہیں جن میں انڈین کرکٹر وراٹ کوہلی بھی شامل ہیں۔ جدہ میں منعقد ہونے والی چیمپئن شپ دراصل انٹرنیشنل چیمپئن شپ کا حصہ ہے۔ جدہ میں نمایاں پوزیشن لینے والی ٹیموں کا اگلا مرحلہ اٹلی میں ہوگا۔ پاکستان سے بیرون ملک جانے والے 44,000 لوگوں کو آف لوڈ کیوں کیا گیا؟ پاکستان سے سالانہ کی تعداد میں شہری غیر قانونی طور پر یورپ اور امریکہ جانے کی کوشش کرتے ہیں۔ ان میں سے ایک بڑی تعداد بیرون ملک جانے میں کامیاب ہوتی ہے جبکہ باقیوں کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ دوسری جانب ملک سے باہر جانے والے جرائم پیشہ افراد اور بیرون ممالک جانے کی اہلیت نہ رکھنے والے شہریوں کی تعداد میں بھی اضافہ ہو رہا ہے۔ 2021 سے 2023 تک 44,000 ایسے پاکستانی شہریوں کو مختلف ایئرپورٹ سے بیرون ملک جانے سے وہ روک دیا گیا۔ قائمہ کمیٹی پاکستان کی ان کو بتایا گیا کہ شہریوں کو آف لوڈ کرنے کی جو ریزن تھی جعلی ڈاکومنٹ، جرائم پیشہ ہونے، منشیات کے کیسز اور ECL میں نام ہونے پر ان کو آف لوڈ کیا گیا۔ ایئرپورٹ پر FIA اور دیگر ادارے ایسے مسافروں کو آف لوڈ کرتے ہیں۔ وزارت داخلہ کے حکام کے مطابق 44,000 لوگوں کے خلاف بنائے گئے کیسز پروسیس میں ہیں۔ اگر کسی نے پاسپورٹ غلط بنایا ہے تو متعلقہ ایکٹ کے تحت سزائیں ہیں۔ اور اس کے علاوہ آف لوڈ کیے گئے 44,000 پاکستانیوں کے بارے میں وزارت داخلہ سے رپورٹ بھی طلب کر لی گئی ہے۔ اوورسیز پاکستانیز کے اجلاس میں بتایا گیا کہ پاکستان سے بیرون ملک بھیک مانگنے اور جسم فروشی کے لیے جانے والے لوگوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے۔ وزارت کے حکام نے کمیٹی کو بتایا کہ جرائم پیشہ لوگ بھی قانونی ڈاکومنٹ سمیت ہمارے پاس آتے ہیں جس کے بعد ہمارے پاس کارروائی کا اختیار نہیں رہتا۔ کمیٹی نے متعلقہ حکام کو ہدایت کی کہ ملک سے بھکاریوں اور جسم فروشی کرنے والوں کو بیرون ملک جانے سے روکا جائے۔ رخسانہ زبیری نے سوال کیا کہ کیا ایسے لوگوں کے لیے متبادل کاروبار شروع نہیں کیا جا سکتا، جس پر اوورسیز پاکستانی کے حکام نے بتایا کہ بھیک مانگنے اور جسم فروشی کرنے والے عادی مجرم ہوتے ہیں، کوئی وہ متبادل کاروبار یہ کام نہیں کرنا چاہتے۔
کمیٹی میں اوورسیز پاکستانی ورکرز کو درپیش مشکلات کا معاملہ بھی زیر غور آیا۔ کنوینر نے بے روزگار نوجوانوں کو ٹریننگ سینٹر سے ٹریننگ دینے کی تجویز دی اور کہا کہ ہمیں بے روزگاری کے مسئلے کا حل تلاش کرنا ہے۔ اور وزارت صحت کو حکام نے کمیٹی کو بریفنگ میں بتایا کہ حکومت کی طرف سے فراہم کی گئی سہولیات میں مختلف کیٹیگریز کے انسٹیٹیوٹ ہیں جہاں شہریوں کو ٹریننگ دی جاتی ہے۔ پاکستان سے صرف پچھلے سال 10 لاکھ کے قریب بیرون ملک لوگ تھے، جن میں سے ایک بڑی تعداد مزدور پیشہ ور لوگوں کی ہے، اور بیرون ممالک جانے والے شہریوں میں تعلیم یافتہ اور ہنرمند نوجوان بھی شامل ہیں۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔